बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। मुल्क को तकसीम करने वाली सियासत से गुरेज किया जाए, ये कहना है आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का आज GHQ में दी जाने वाली, उनकी जानिब से दी जाने वाली अहम तरीन ब्रीफिंग जो कि पार्लियामेंट की कमेटियों को दी गई सिक्योरिटी की सूरत हाल पर, और ये जो कमेटियां थीं ये कश्मीर के हवाले से थीं, दफ़ाई अमूर के हवाले से थीं, और उसमें उन्होंने मुल्क की सियासी क़यादत को ये मुतनब्बे किया कि जिस किस्म के हालात से हम गुज़र रहे हैं उन हालात में ये ज़रूरी है कि सियासत को सिर्फ जो है वो महदूद रखा जाए, जो है वो सियासत तक के निज़ामी मामलात तक, दीगर चीज़ों पर, लेकिन मुल्क को तकसीम करने के हवाले से जो है वो एहतियात की जाए और इस किस्म का माहौल मत पैदा किया जाए कि जिससे मुल्क के अंदर से किसी तकसीम का कोई तासुर जो है वो उभरे। इस हवाले से मज़ीद क्या उन्होंने अहम तरीन बातें की वो आपके सामने रखेंगे। 2-3 बड़ी ख़बरें हैं जिस बैकग्राउंड में उन्होंने ये बात की है, क्योंकि ये बड़ी और ख़ास ब्रीफिंग थी और 1 जुलाई के बाद जो कि पार्लियामेंट के अंदर जनरल बाजवा और DGISI ने ख़ुद आकर ब्रीफिंग दी थी सियासी क़यादत को। उसके बाद ये मुतालबा था कि एक और ब्रीफिंग दी जानी चाहिए, तो वो ब्रीफिंग वो दी गई जिसमें PTI, नवाज़ लीग पीपल्स पार्टी के अहम तरीन जो लोग हैं, दफ़ाई कमेटी होगी और कश्मीर कमेटियाँ होंगी, उनके लोग थे डॉक्टर शहजाद वसीम, फैसल जावेद, मोहसिन अजीज़ PTI से, फिर नून लीग से आज़म नज़ीर तारड़, खुरम दस्तगीर, शेख रोहेल असगर, बरजीस ताहिर, रियाज पिरज़ादा, फिर पीपल्स पार्टी से राजा परवेज़ अशरफ, शहरी रहमान और आफ्ताब शाबान मिरानी, यानी कि सीनियर क़यादत थी। और मज़ीद क्या तफसीलात इस हवाले से आई हैं सामने, वो आपके सामने रखने से पहले मैं ये बता दूं आपको कि एक और GHQ के करीब समझे जाने वाले एक और सियासतदान ने एक बड़ी अहम तरीन बात की है। उन्होंने ये कहा है कि इमरान खान मुकद्दर का सिकंदर है और मुस्तकबिल के हवाले से इमरान खान क्या फ़ैसले करने जा रहा है वो आपको बताएंगे। और फिर ये आपको बताएंगे कि एक और अहम सियासी शख्सियत ने हुकूमत हटाने का तरीका जो है वो PDM को बताया है, उसके ऊपर भी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। लेकिन ये वो माहौल है सारा जिसमें ये जो है ब्रीफिंग आर्मी चीफ ने दी है। माहौल कुछ इस तरह से है जनाब कि सबसे पहले जो हमारे सामने ख़बर आती है कल की, जिसमें मौलाना फौज़ रहमान जो है वो इस्लामाबाद आने का ऐलान करते हैं और एक मरतबा फिर, हालांकि पहले वो नाकाम हो चुके तहरीक में, और शहबाज शरीफ ने भी उनकी हमायत की। और फिर उसके बाद पीपल्स पार्टी की जानिब से सिंध के अंदर भी एक तहरीक जो है वो चलाने का ऐलान किया गया है। सिंध किस हवाले से तहरीक चला रहा है वो आपके सामने अभी रखते हैं कि उन्होंने जनाब ये कहा है, ख़ास तौर पे पहले बिलावल भुट्टो का जो बयान है वो आपके सामने रखते हैं। उन्होंने कहा जी कि PDM की सियासत से हुकूमत को नुकसान कम और फ़ायदा ज़्यादा हो रहा है। और उन्होंने कहा कि एक बार फिर अदम एतमाद में अपोजिशन से उन्होंने साथ मांगते हुए कहा कि आप इस्तीफ़े नहीं दे रहे तो अपने अरकान हमें दे दें। उन्होंने तरीका बताया PDM को कि आप अपने अरकान हमें दे दें, पीपल्स पार्टी जो है वो आपको हुकूमत को गिरा कर दिखाएगी। अच्छा, इसी तरह उन्होंने PDM से अलग एक लाइन ली। PDM ने इस्लामाबाद आने का जिक्र किया, उन्होंने सिंध में तहरीक चलाने का जिक्र कर दिया, जो कि ज़राए के मुताबिक, क्योंकि सिंध में अब इमरान खान जा रहे हैं वहाँ पर जो है वो लोगों को बेदार करने के लिए और वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में लोगों की शमूलियत के लिए, तो उस माहौल में उन्होंने जनाब ऐलान कर दिया एक लंबा चौड़ा जो पीपल्स पार्टी की सिंध की क़यादत है कि कश्मीर में 5 सितंबर, फिर जैकबाबाद में 7 सितंबर, कंबर शदाद कोट में 9 सितंबर, शिकारपुर 10, लड़काना 12 सितंबर, सखर 13 सितंबर, घोटकी 14 सितंबर, शिकारपुर, उसके बाद जनाब नवाब शाह 16 सितंबर, नौशहरा फ़िरोज़, सांगड़, मीरपुर ख़ास, उमरकोट, थरपारकर, हैदराबाद, ठट्ठा, सजावल, बदीन, मटियारी, ये मतलब तमाम इलाके, और आखिर फिर 2 अक्टूबर को उन्होंने कराची का भी ऐलान किया। यानी पूरे सितंबर में तकरीबन हर एक रोज़ या एक दिन छोड़कर वो जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो वफाकी हुकूमत है उसके खिलाफ वो एहतजाज करेंगे, जिसमें उन्होंने कहा है कि जनाब सूबाई डिवीजनल ज़िले अहदेदार, अरकान पार्लियामेंट और इसी तरह जो कारकुनान है वो भी शिरकत करें। और इसी माहौल में कंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन भी जो है वो 12 सितंबर को होने जा रहे हैं। अच्छा, यही वो माहौल है कि जिस माहौल में फवाद चौधरी और शेख रशीद के कुछ बयानात भी जो है वो सामने आए हैं, और उन्होंने एक मरतबा फिर इस बात, मतलब फवाद चौधरी ने तो बिल्कुल ये कह दिया कि PDM जो है वो मुर्दा घोड़ा है और उसके तनों में किसी किस्म की, उसमें तन में किसी किस्म की कोई जान नहीं है। शेख रशीद ने जो है वो अहम तरीन गुफ्तगू की। उन्होंने ये कहा कि 2 साल के अंदर अंदर इलेक्शन से पहले नैब के सारे फैसले हो जाएंगे, और उन्होंने अहम तरीन सियासतदानों की गिरफ्तारियों के हवाले से बात की। उन्होंने कहा कि दुनिया की सियासत पेशावर की तरफ जा रही है और अपोजिशन की सियासत कराची की तरफ जा रही है, बड़े शौक़ से इस्लामाबाद आएँ, इन्हें कुछ नहीं मिलेगा। और फिर उन्होंने ये भी कहा जनाब कि मुमकिन है कि मुल्क का ख़जाना लूटने वाले आइंदा 2 बरसों के अंदर जो है वो जेलों में हों। इमरान खान मुकद्दर का सिकंदर है। शेख रशीद जो GHQ के बड़े करीब समझे जाते हैं, ख़ुद ये दावा भी वो करते हैं। उन्होंने फिर ये दावा किया, उन्होंने कहा जी कि इलेक्शन 2023 में ही होगा। कब होगा
اور کیسے ہوگا فیصلہ عمران خان کریں گے، عمران خان ان کے ساتھ کوئی درمیانی راستہ نہیں نکالے گا اپوزیشن کے۔ اور پھر انہوں نے اہم ترین بات کی کہ عمران خان آخری گولی اور خون کے آخری قطرے تک لڑے گا۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کی قسمت ایک تو مقدر کا سکندر ہے، اور دوسری اس کی قسمت یہ ہے کہ اپوزیشن جو ہے وہ نالائق ہے اور اس پر جو ہے وہ ریجیکٹڈ کا دھبا لگ چکا ہے۔ یہ ہے ناظرین وہ ماحول کہ جس کے اندر جنرل قمر جاوید باجوہ جو ہے وہ بریفنگ دے رہے ہیں، اور اس سے پہلے بھی وہ ایک بریفنگ دے چکے ہیں، اور اس اہم ترین بریفنگ میں انہوں نے کیا بات کی وہ جناب کچھ صورتحال آپ کے سامنے رکھتے ہیں، جو ہمارے تک جو ہے وہ ایک بیان بھی جو جاری کیا گیا ISPR کی طرف سے، کچھ جو ہے ذرائع کے حوالے سے بھی سامنے آیا۔ جناب معاملہ کچھ یوں ہے کہ سینٹ اور قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے دفاع کے ساتھ ساتھ پارلیمانی کمیٹی برائے کشمیر نے آج دورہ کیا تھا GHQ کا، اور اس میں ملکی سرحدوں کی صورتحال اور امن و امان جو ملک ہے اس کے اوپر انہیں بریفنگ دی گئی، پاک فوج کی کوششوں پر بریفنگ دی گئی، اور ایک مکمل انٹریکٹیو سیشن تھا جس میں اس وفد نے شرکت کی۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے بریفنگ دی، اور اہم ترین بات یہ تھی کہ انہوں نے یہ کہا کہ ملک کی جو سرحدیں ہیں اس پر جو ماحول ہے کہ چیلنجوں کے باوجود پاکستان کی سرحدیں محفوظ ہیں اور کسی بھی صورتحال سے نمٹنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں۔ پھر انہوں نے کہا جناب کہ پاکستان کی مسلح افواج نے قوم کے تعاون سے دہشت گردی کے خلاف جنگ اور ملک میں حالات معمول پر لانے میں بے مثال کامیابیاں حاصل کی ہیں، اور مغربی زون کی بارڈر مینجمنٹ کے لیے ہمارے بروقت اقدامات کی وجہ سے آج چیلنج ہونے کے باوجود پاکستان کی سرحدیں جو ہیں وہ محفوظ ہیں۔ وہ باڑ کی طرف اشارہ کر رہے تھے کہ 90% علاقے پر پاک فوج جو ہے وہ باڑ، وہاں پر حکومت وہاں پر باڑ لگا چکی ہے۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ افغانستان میں امن کی جو ہے وہ بحالی ہونی چاہیے، اور پھر انہوں نے اہم ترین بات کی جو دنیا کو انہوں نے پیغام دیا کہ مسئلہ کشمیر کے حل کیے بغیر، مسئلہ کشمیر اور کشمیری عوام کی انہوں نے مکمل حمایت کی پاک فوج کی جانب سے، اور عزم کا اعادہ کیا پاکستان کی جانب سے حمایت کی، اور کہا کہ دنیا یہ سمجھ لے کہ مسئلہ کشمیر کے پرامن حل کے بغیر امن اور استحکام ایک فریب رہے گا خطے کے اندر، یعنی کہ کشمیر کا مسئلہ حل کیا جائے تب جو ہے وہ امن آئے گا۔ اچھا، پھر جناب معاملہ اس کا بیک گراؤنڈ یہ تھا کہ جب یہ سیشن کا اختتام ہوا، خیر اس وقت جو ہے وہ اس بات کے عزم کا اظہار کیا گیا کہ پوری قوم جو ہے وہ ہم آہنگ رہے گی اس سارے معاملے کے اوپر، اور جنرل باجوہ نے جو ہے وہ ذرائع کے مطابق یہ مطالبہ بھی کیا، متنبہ بھی کیا قیادت کو کہ سیاسی تقسیم سے جو ہے وہ گریز کیا جانا چاہیے، اور ایک ایسے ماحول کے اوپر کہ دشمن جو ہے وہ پاکستان کے اوپر خاص طور پہ جو کئی دشمن ممالک کی جو ایجنسیز ہیں پاکستان میں، انہوں نے پہلے بھی جو ہے وہ دہشت گردی کی کارروائیاں کرنے کی کوششیں کی، سی پیک بھی ان کے نشانے پہ ہے، کچھ بیرونی قوتیں پاکستان پر پریشر بھی بڑھانا چاہتی ہیں، لیکن پاکستان نے سب کے ساتھ برابری کی سطح پر جو ہے وہ تعلقات کا فیصلہ کیا ہے۔ بیک گراؤنڈ اس کا یہ ہے کہ سابق جو چیئرمین ہیں سینٹ کے، انہوں نے پارلیمانی کمیٹیوں کو بریفنگ پر جو ہے وہ انہوں نے کہا تھا کہ GHQ کی بجائے پارلیمنٹ میں ہونی چاہیے، لیکن پھر خیر یہاں پر جو ہے وہ ایک کیونکہ پارلیمنٹ کے اندر 1 جولائی کو بریفنگ دی جا چکی تھی، تو اب یہ بہتر سمجھا گیا دونوں طرف کے جو ہے میوچل انڈرسٹینڈنگ سے کہ جو ہے وہ فوجی اور انٹیلیجنس رہنما جو ہیں وہ قومی مفاد کے معاملات میں یہ جو تقسیمی سیاست ہے، جو تقسیم کیا جا رہا ہے، اس کو دور کرنے کے حوالے سے جو ہے وہ کچھ اہم ترین تجاویز جو ہے وہ رکھیں گے، اور یہ انہوں نے خبردار کیا کہ اس وقت جو ہے وہ خارجہ تعلقات میں متعلقہ پالیسی کی تبدیلی جو ہے وہ ملک کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے، اور تمام جو سیاسی قوتیں ہیں ان کو ایک پیج کے اوپر ہونا چاہیے۔ اور گزشتہ بریفنگ کے اندر کیونکہ DGISI بھی تھے، اس کا بھی ذکر آیا، انہوں نے کہا جی کہ اس میں بھی انہوں نے ایک بھرپور بریفنگ دی تھی کہ کس طرح سے غیر ملکی افواج کے افغانستان سے انخلاء کے بعد معاملات ہوں گے، اسی طرح کی صورتحال وہاں پہ پیدا ہو رہی ہے، اور پھر یہ بھی بتایا گیا کہ کس طرح سے جو ہے وہ مقبوضہ کشمیر میں ہونے والی جو پیش رفت ہے جو ہے وہ کشمیری وہاں پر جو ہے وہ جو ایک گزشتہ کئی برسوں سے تحریک چلا رہے ہیں، وہاں پہ جو بھارت نے جو ہے وہ جس طرح سے کیا مقبوضہ کشمیر کے اندر فوج کشی، وہ ساری تفصیلات رکھی گئیں، اور پھر چین کو روکنے کی جو امریکی کوششیں ہیں خطے کے اندر، جس پاکستان کے اندر خاص طور پہ سی پیک کے حوالے سے چین جو پاکستان کے ساتھ تعاون کر رہا ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ اہم ترین جو ہے وہ گفتگو کی گئی، لیکن اس کا کرکس یہی تھا کہ قومی سلامتی کے امور پر جو تقسیم کرنے والی سیاست ہے اس سے گریز کیا جائے، اور بیرونی تعلقات کے حوالے سے جو پالیسی ہے وہ بھی تمام تر جو سیاسی قیادت ہے ان کی جو ہے وہ ایک ہونی چاہیے، اور جو پاکستان کا فیصلے کے متعلق بھی یہ بتایا گیا کہ پاکستان کسی بھی قسم کے عالمی تنازع کا جو ہے وہ حصہ نہیں بن رہا، پاکستان کی مستقبل کی جو خارجہ پالیسی ہوگی صرف اور صرف پاکستان کے جو قومی مفادات ہیں
ان کو جو ہے وہ اس کو وہ ان کے گرد جو ہے وہ گھومے گی، اور اس وقت اگر کوئی ہمارے اندر خامی ہوئی تو ان خامیوں کا جو ہے وہ دشمن عناصر فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ تو یہ اہم ترین چیزیں تھیں جو آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے آج کی اس اہم بریفنگ میں جو ہے وہ ملک کی جو اہم ترین سیاسی جماعتیں ہیں ان کے سامنے رکھی۔ اب دیکھیے کہ سیاست پاکستان میں کیا کروٹ لیتی ہے ایسے ماحول کے اندر۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ نے کے بعد۔